أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما، أمين يا رب. ربي يسر ولا تعسر وطمن بالخير. امید کرتی ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ایمان کی بہترین حالتوں میں ہوں گے انشاءاللہ. آج ہم انشاءاللہ نیا سبق یعنی کہ ضواد کی طرف بڑھ رہے ہیں، جو کہ تھوڑا سا مشکل ہے پر اگر سیکھ جائیں تو بہت آسان ہے. تو ضواد کا جو مخرج ہے اس کو ہم کہتے ہیں حروف حافیہ، یعنی کہ حروف حافیہ سے نکلنے والا حرف ہے ضواد. ٹھیک ہے، حافیہ سے مراد ہے حافہ لسان. حافہ لسان کسے کہتے ہیں؟ زبان کا بغلی کنارے، یعنی کہ جو ہماری زبان ہے اس کا جو سائڈس ہے ان کو ہم کہتے ہیں حافہ لسان، ہے نا. میں نے پچھلے سبق میں بتایا تھا جب میں نے زبان کے حصے بتائے تھے. تو حافہ لسان جب اوپر کے داڑھوں کی جڑوں سے لگے، اوپر کے داڑھوں کی جڑوں سے مطلب جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں داڑھ کی، دانتوں کے 1 2 3 4 5 وہ ہے ہمارے داڑھیں، یعنی کہ ضواحک طواحن نواجس یہ ہیں ہمارے داڑھیں. انیاب کے بعد جو ہیں ضواحک طواحن نواجس، یہ ہمارے داڑھوں میں کاؤنٹ ہوتے ہیں نا. تو ہم نے کیا کرنا ہے، زبان کو اوپر اپنے داڑھوں کے پاس لگانے ہیں، کیا کنارہ نہیں لگانا ہے، زبان کا سائڈس جو ہے وہ لگانا ہے، تب ادا ہوتا ہے ضواد. ٹھیک ہے، تو زبان کیسی ہونی چاہیے؟ زبان کا بغلی کنارہ یا زبان کی کروٹ، یعنی کہ زبان جب ہماری پلٹتی ہے تو کروٹ لیتی ہے نا، تو اسی لیے زبان کی کروٹ یا زبان کا بغلی کنارہ ہم کہہ سکتے ہیں. اب میں نے یہاں پر سیکنڈ پیج میں بتایا ہے، دیکھیے اضراس علیہ، اضراس یعنی کہ اضراس کہتے ہیں داڑھوں کو جو، اور یہ جو نیچے پرپل کلر کا نظر آ رہا ہے آپ کو وہ ہے زبان کا کنارہ، یعنی کہ زبان کا سائڈس جس کو ہم بولتے ہیں، ہے نا. تو وہ ہم نے زبان کیا کرنی ہے، اوپر داڑھوں کو لگانی ہے. آپ چاہیں سیدھے پہ لگائیں یا داویں پہ، دونوں طرف لگا سکتی ہیں، لیکن نیچے سائڈ نہیں، صرف اوپر سائڈ لگا سکتے ہیں. جیسے ضاد، ضاد، ہے نا. چلیے اور ایک بار دیکھ لیتے ہیں. حافہ لسان جب اوپر کے داڑھوں کی جڑوں سے لگے، اوپر کے داڑھوں کی جڑوں سے کیا لگنا ہے، حافہ لسان یعنی کہ زبان کا کنارہ لگنا ہے. ٹھیک ہے، کس طرح سے لگنا ہے چلیے آگے دیکھتے ہیں. یہاں دیکھیں آپ، یہ امیج میں جیسے کہ گرین مارک کیا ہے نا میں نے، اس طرح سے آپ کو زبان لگانی ہے داڑھوں کو، ضاد، ایک دم کروٹ لے رہے ہیں نا زبان، یا پھر سائڈ ہو جا رہی ہے، ایسے ہی بول سکتے ہیں آپ، ضاد. بول کر دیکھیں انشاءاللہ آسان ہوگا. حافہ لسان جب اوپر کے داڑھوں کی جڑوں سے لگے، اوپر کی داڑھوں کی، ٹھیک ہے، نیچے نہیں لگنی چاہیے، اوپر ہی لگنی چاہیے، تبھی وہ کروٹ لیتی ہے، ورنہ وہ کروٹ نہیں لیتی. چلے آگے دیکھتے ہیں. بعض اوقات کیا ہوتا ہے، ضاد کو ہم کیا بولتے ہیں، داد، داد، داد غلط ہوگا، ضاد، ضو، الف اور دال، یہ ضو سے ملتا ہوا ہے لیکن پورا ضو نہیں ہوتا، بٹ سملر ہوتا ہے آواز میں. ٹھیک ہے، ضاد، ضاد، ٹھیک ہے، داد نہیں، زواد بھی نہیں. ٹھیک ہے، زواد بولیں گے تو بھی رونگ ہوگا، زاد بولیں گے تو بھی رونگ ہوگا. ٹھیک ہے، زاد، یہ موٹا پڑھا جاتا ہے. داڑھیں حافہ لسان دونوں کا کنیکٹ ہونا چاہیے. تو امید ہے اتنا سمجھ گئے ہوں گے، حافہ لسان جب اوپر کے داڑھوں کی جڑوں سے لگے تب نکلتا ہے حرف زاد. ٹھیک ہے، چلیے مشق دیکھتے ہیں. ضا، ضی، ضو، ضا، ضی، ضو، از، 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 از. چلیے اور ایک مشق کی طرف بڑھتے ہیں انشاءاللہ. جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں نا، وضحا،
والضحى ووضعنا ووضعنا هنا ووزعنا نہیں بولیں گے والضحى نہیں بولیں گے والضحى زبان آپ لے کر جائیں گے تب آپ کو محسوس ہوگا کہ ہم ضاد بول رہے ہیں ہے نا والضحى ووضعنا ووضعنا ٹھیک ہے چلیے امید ہے پریکٹس کر رہے ہوں گے آپ لوگ انشاءاللہ پریکٹس کرتے رہیے انشاءاللہ اور آگے بڑھتے رہیے انشاءاللہ اور ایک سبق میں ہم یہ مخارج ختم کر دیں گے اس کے بعد انشاءاللہ قواعد کی طرف پڑھیں گے جزاک اللہ خیرا کثیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ